बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। अच्छा और मजबूत घर तामीर करवाना चाहते हैं तो कुछ पॉइंट आप पहले नोट कर लीजिए। अपने घर का मैप बनवाएं, अपने घर की जो बुनियादें हैं वो मजबूत से मजबूत बनवाएं। दूसरा, जो लेबर का इंतखाब है वो आपने बहुत सोच समझ कर करना है। और इसके बाद मरला आता है कि मटेरियल आपने कोशिश करनी है ए ग्रेड का मटेरियल इस्तेमाल करना है। ईंटें जो है ये ए क्वालिटी की होनी चाहिए। इसके बाद सरिया आपने ब्रांडेड में इस्तेमाल करना है। सीमेंट आपने 53 ग्रेड का इस्तेमाल करना है। तो अगर आपका 5 मरले का घर है, सिंगल स्टोरी, आप घर तामीर करवाना चाहते हैं, अगस्त 2024 का मंथ चल रहा है, आज डेट मेरे ख्याल 6 या 7 है, मंगल बुध का दिन है। 1-2 दिन में ये वीडियो मैं इंशाल्लाह अपलोड कर दूंगा। आपका टोटल कितना खर्च होगा? टोटल जो 5 मरले का कवर एरिया है हमारे पाकिस्तान में 1050 से लेकर 1150 स्क्वायर फीट एरिया बन जाता है। इसको हमने कवर करना है। आपकी ईंटें कितनी लगेंगी, सीमेंट, रेत, बजरी, लेबर का खर्चा, इसके अलावा चौकाट, दरवाजे, इलेक्ट्रिक का खर्चा, मुकम्मल A to Z इंफॉर्मेशन आपका जाहिद भाई आपके साथ शेयर करेगा। वीडियो मुकम्मल वॉच कीजिएगा। सबसे पहले ईंटों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। 5 मरला सिंगल स्टोरी घर के लिए आपको 32,000 से लेकर 36,000 ईंटें खरीदना पड़ेंगी। ईंटों की तादाद फिक्स नहीं है। अगर आपके घर की बुनियादें ज़्यादा गहरी हैं तो ये ईंटें ज़्यादा हो जाएंगी। अगर आपके घर की बुनियादें, जिनको आप फाउंडेशन बोलते हो, वो ज़्यादा गहरी नहीं है तो फिर ईंटें आपकी कम भी लग सकते हैं। दूसरी, ईंटों की जो तादाद है ये डिपेंड करती है आप अपने घर की दीवारें 9 इंच की तामीर कर रहे हैं, 13 इंच की। नीचे जो बुनियादें हैं उनमें आप 18 इंच के कितने स्टेप लगाते हैं, 13 इंच के कितने स्टेप लगाते हैं, 9 इंच के कितने स्टेप लगाते हैं। माशाल्लाह ये बात आप समझ गए होंगे। हम 36,000 ईंटें शामिल कर लेते हैं। दूसरा, फिर ईंटों की जो कीमतें हैं ये पूरे पाकिस्तान में फिक्स नहीं है। जनूबी पंजाब में आज भी 10,000 रुपये में 1,000 अव्वल क्वालिटी की ईंट मिल जाती है। हमारे लाहौर में 18,000 रुपये में 1,000 ईंट मिलती है अव्वल क्वालिटी की। बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। आपकी सिटी में जो रेट हो, हम ऐसा करते हैं 17,000 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 36,000 ईंटें 17,000 से मल्टीप्लाई कर ली। आपके एरिया में जो ईंटों की कीमत हो, माशाल्लाह ये बात आप समझ गए होंगे, 6,10,000 से लेकर 6,15,000 आपका ईंटों पर खर्च हो जाएगा। जो सबसे बड़ा खर्चा है वो ईंटें हैं। आपने अव्वल क्वालिटी की ईंटें खरीदनी है। दोम क्वालिटी या सोम क्वालिटी की ईंटों से आपने बचना है। वक्ती आपको फ़ायदा हो सकता है अगर आप दोम क्वालिटी की ईंटें खरीदते हैं, लेकिन वो जल्दी नमी पकड़ लेती हैं। बाद में आपकी जो दीवारें हैं वो डैमेज हो जाएंगी, ऊपर प्लस्तर भी उसमें भी सीपेज आ जाती है। इसके बाद बारी आती है सीमेंट की। सीमेंट की कीमतें भी आसमानों से बातें कर रही हैं। गरीब आदमी आप घर तामीर करवाना बहुत मुश्किल हो गया भाई। आपका 320 से लेकर 350 बैग सीमेंट का लगेगा। 5 मरले का घर आपका तामीर हो जाएगा, प्लस्तर हो जाएगा, छत का लंटर मुकम्मल हो जाएगा, आपके नीचे घर का फर्श बन जाएगा, छत के ऊपर ग्रोटिंग भी हो जाएगी। हम ऐसा करते हैं 350 बैग सीमेंट का इस्तेमाल कर लेते हैं। आपने 53 ग्रेड का सीमेंट इस्तेमाल करना है। 1500 से हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। आज की डेट में 1500 रुपये में एक सीमेंट का बैग मिल रहा है। कल ये कीमत बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है। 5,25,000 का भाई आपका सीमेंट आएगा 5 मरला सिंगल स्टोरी घर की तामीर के लिए। 2 बेन बड़े खर्चे थे। अगर आपने ये कर लिए, अल्लाह पाक का शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह पाक आपको और देगा, इंशाल्लाह घर भी मुकम्मल हो जाएगा। इसके बाद रेत की बारी आती है। 2,000 से लेकर 2400 क्यूबिक फीट हमें रेत चाहिए। तकरीबन 80,000 से लेकर 1 लाख रुपये आपका रेत पर खर्च हो जाएगा। इसके बाद बजरी की ज़रूरत पड़ती है। 900 क्यूबिक फीट से लेकर 1,000 क्यूबिक फीट आपकी बजरी लगेगी। आपके घर के DPC, घर का लंटर, नीचे घर का फर्श भी कच्चा हो जाएगा। दीवारों में जो हम बीम डालते हैं बजरी उसमें भी पूरी हो जाएगी। 1,20,000 की आपकी बजरी आ जाएगी। इसके बाद एक और जो बड़ा आइटम है घर की तामीर के लिए बहुत ज़रूरी है, सरिया। हमने ब्रांडेड फैक्ट्री का सरिया यूज़ किया है। मार्केट में आपको मुगल स्टील मिल जाएगा 270 रुपये से लेकर 280 रुपये पर केजी में। आप अमरेली स्टील, इत्तेफाक स्टील, इतिहास स्टील, FF स्टील, नमीना स्टील, आगा स्टील, बेशुमार कंपनीज हैं जो ब्रांडेड स्टील में आती है। इनका 60 ग्रेड का सरिया ख़रीद लेना है। 5 मरला सिंगल स्टोरी घर की दीवारों में, छत के ऊपर, लंटर में, सीढ़ी में, किचन की स्लैब में आपका जो टोटल सरिया लगेगा 1100 kg से लेकर 1500 kg। हम अपने इस टोटल में 1500 kg सरिया शामिल कर लेते हैं। जो ब्रांडेड फैक्ट्री का सरिया 270 से लेकर 280 रुपये पर केजी में आपको मिलेगा। 3,82,000 का आपका सरिया आ जाएगा। अगर आप लोकल फैक्ट्री का सरिया खरीदेंगे वो आपको मार्केट में 245 रुपये पर केजी मिल जाएगा। चॉइस आपके पास है। लोकल सरिया हार्ड होता है, इसको बेंड करें ये टूट जाता है। ब्रांडेड फैक्ट्री के जो सरिया होते हैं इसमें लचक ज़्यादा होती है, ये बेंड करने से टूटता नहीं है। इसको आप बेशक गोल घुमा भी दे तो ये टूटेगा नहीं। चॉइस आपके पास है। अगर आपका ATM तगड़ा है तो हम आपको यही गाइड करेंगे कि आपने ब्रांडेड फैक्ट्री का सरिया खरीदना है। अगर ये 4-5 बड़े आइटम देखे जाएँ तो इन पर आपका खर्च हो जाएगा 17 लाख रुपये से लेकर 20 लाख रुपये। बड़ा खर्चा है भाई। महंगाई अपने अरूज पर है। अगस्त में अगर आप नया घर तामीर करवाने जा रहे हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा है, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, पसीने आ रहे हैं।
پھر بھی ویڈیو بنا رہے ہیں اپنے دوستوں کے لیے تاکہ آپ کو فائدہ ہو جائے. تو دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھا کریں. اس کے علاوہ ہم آپ سے اور کچھ نہیں مانگتے. اس کے بعد جب آپ اپنے گھر کی تعمیر شروع کروائیں گے تو آپ کو واٹر پمپ خریدنا پڑے گا, پانی کا بور کروانا پڑے گا. آپ کا 50,000 سے لے کر 80,000 اس پر خرچ ہو جائے گا. بنیادوں میں جو ہم روڑی ڈالتے ہیں, بجر بھی آپ بولتے ہیں, 30,000 آپ کا اس پر خرچ ہو جائے گا. اس کے بعد جب آپ کی ڈی پی سی بن جائیں گے تو آپ کو چوکاٹ خریدنا پڑیں گی. آپ نے 14 یا 18 گیج کی جو جستی چادر ہے اس میں چوکاٹ بنوانی ہے. چوکاٹ کی جو تعداد ہے آپ کے گھر کے میپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے. اگر آپ کے گھر کے میپ میں روم زیادہ ہیں تو یہ تعداد بڑھ جائے گی. ہم 6 چوکاٹ شامل کر لیتے ہیں. چوکاٹ پر آپ کا 60,000 سے لے کر 80,000 خرچ ہو جائے گا. اس کے بعد جو ہم روم تعمیر کر رہے ہیں لازم ہے ان میں ونڈو بھی ہم نے رکھنی ہے. 4 ہم نے سیفٹی گرل شامل کی ہیں. 60,000 آپ کے اس پر خرچ ہو جائے گا. 5 مرلے کا جو مین گیٹ ہے اگر آپ فینسی بنوائیں گے 1,30,000 خرچ ہوگا. اگر آپ سمپل اور سادہ بنوائیں گے 80,000 آپ کا خرچ ہوگا. چوائس آپ کے پاس ہے. ہم 1,00,000 یہ گیٹ کا خرچہ شامل کر لیتے ہیں. اس کے بعد لیبر کی باری آتی ہے. جو لیبر ہمارے گھر کی بنیادوں کی کھدائی کرے گی, دیواریں تعمیر کریں گی, پلستر کریں گی, گھر میں ماربل لگا کر ہمیں مکمل گھر تیار کر کے دیں گی. لیبر کا خرچہ سٹی وائز مختلف ہے. 350 روپے سے لے کر 500 روپے پر سکوئر فٹ یہ لیبر کا ریٹ چل رہا ہے. ہم 450 سے ملٹیپلائی کر لیتے ہیں. ٹوٹل ہمارا جو کور ایریا ہے 5 مرلے کا 1150 سکوئر فٹ ایریا ہے. 4,80,000 آپ کا لیبر پر خرچ ہو جائے گا. یہ خرچہ آپ کے ایریا میں کم ہی ہو سکتا ہے, زیادہ بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد جب ہمارا گھر تعمیر ہو جائے گا, فرش کی باری آئے گی. اس کے اوپر آپ ماربل اگر لگوانا چاہتے ہیں, آپ کا 5 مرلہ کے گھر میں 1,20,000 کا ماربل لگ جائے گا. اگر آپ ٹائل لگوانا چاہتے ہیں ماسٹر کمپنی کی, شبیر کمپنی یا کسی اور کمپنی کی, تو پھر آپ کا 3 سے لے کر 4 لاکھ روپے فلور کے ٹائل پر خرچ ہوگا. ماربل مضبوط اور پائیدار ہوتا ہے. ٹائل دیکھنے میں خوبصورت ہوتا ہے لیکن اس کی پائیداری اور مضبوطی کم ہوتی ہے. ہم نے اپنے ٹوٹل میں ماربل کا خرچہ شامل کیا ہے 1,20,000. مختلف کوالٹیز کی ماربل مارکیٹ میں دستیاب ہے. اگر آپ زیادہ مہنگا خریدیں گے تو یہ خرچہ بڑھ جائے گا. اگر آپ لو کوالٹی کا ماربل خریدیں گے تو پھر یہ خرچہ کم بھی ہو سکتا ہے. پسینے بھی زور پر ہیں لیکن ویڈیو مکمل کرنی ہے اپنے. جب ماربل لگ جائے گا تو اس کو پالش یا رگڑائی کروانی پڑتی ہے. اس پر آپ کا 30,000 سے لے کر 40,000 خرچہ ہو جائے گا. سیڑھی کا ماربل, سیڑھی کے ساتھ جو سٹیل کی ریلنگ لگتی ہے اس پر آپ کا 1,00,000 خرچ ہو جائے گا. اگر آپ لو کوالٹی کا ماربل خریدیں گے تو یہ خرچہ کم ہو جائے گا. اگر آپ اچھی کوالٹی کا ماربل خریدیں گے تو یہ خرچہ بڑھ بھی سکتا ہے. اس کے بعد ہمارے جو 5 مرلہ گھر میں 2 واش روم تھے, 1 کچن تھا, ان کے اندر جو سرامک ٹائل لگے گی اس پر آپ کا 1,30,000 کم سے کم خرچہ ہو جائے گا. اگر آپ یہ ٹائل اچھی کوالٹی کی خریدیں گے تو یہ خرچہ بڑھ جائے گا. اگر آپ لو کوالٹی میں جائیں گے تو یہ خرچہ کم بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد پلمبر کا جو ورک ہے 5 مرلہ سنگل سٹوری, جس میں سیوریج کے پائپ, کچن کے پائپ, واش روم کے پائپ, مکمل جو فٹنگ ہے 1,50,000 سے لے کر 2,00,000 روپے آپ کا خرچ ہو جائے گا ود پلمبر مزدوری کے. اس میں ہم نے اچھی کوالٹی کے پائپ یوز کیے ہیں, اچھی کوالٹی کے واش روم سیٹ لی ہے, بیسن اچھی کوالٹی کے خریدے ہیں, شاور سیٹ اچھی کوالٹی کے خریدے. اگر آپ لو کوالٹی میں جائیں گے تو یہ خرچہ آپ کا کم ہو جائے گا. اس کے بعد الیکٹریشین کا جو خرچہ ہے یہ فکس نہیں ہوتا, آپ کے گھر کے میپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. 5 مرلہ کا جو سنگل سٹوری گھر ہے, وائر, سوئچ بورڈ, لائٹ وغیرہ اور الیکٹریشین کی مزدوری پر آپ کا کم سے کم 1,50,000 سے لے کر 2,00,000 روپے خرچ ہو جائے گا. ہم اپنے اس ٹوٹل میں 1,50,000 یہ خرچہ شامل کر لیتے ہیں. اس کے بعد باری آتی ہے ہم اپنے گھر کو پینٹ کروائیں, پی وی سی پینل لگوائیں یا وال پیپر لگوائیں. چوائس آپ کے پاس رہتی ہے. اگر اوورال دیکھا جائے تو پینٹ سب سے مہنگا ہوتا ہے, اس پر آپ کا خرچہ زیادہ ہوگا. ہم نے پی وی سی پینل اور وال پیپر یوز کیے ہیں. 5 مرلہ کا جو سنگل سٹوری گھر ہے اس میں آپ کے گھر کی سیلنگ اور دیواروں کے اوپر پینلنگ تقریباً 1,50,000 سے لے کر 1,80,000 خرچہ ہو جائے گا. اس کے بعد باری آتی ہے دروازوں کی. جو ہم نے چوکاٹ لگوائی تھی 4 یا 6, اس کے اوپر ہم نے پلائی ووڈ کے ڈور استعمال کیے ہیں. 15,000 سے لے کر 20,000 روپے میں پلائی ووڈ کا اچھا ڈور بن جائے گا. آپ کا دروازوں کے اوپر 1,00,000 روپے سے لے کر 1,30,000 خرچہ ہو جائے گا. کچھ لوگ بول رہے ہیں کہ ہم نے سالڈ ووڈ کے ڈور بنوانے ہیں, بہت مہنگے بنتے ہیں, 30,000, 50,000, 1,00,000 روپے میں بھی پاکستان میں سالڈ ووڈ کا ڈور بن رہا ہے. اگر آپ کا ATM تگڑا ہے تو بھائی آپ سالڈ ووڈ کے ڈور بنوا سکتے ہیں. 4 ایلومینیم کی ونڈو ہم اپنے اس ٹوٹل میں شامل کر لیتے ہیں. 25,000 سے لے کر 35,000 روپے میں 6x4 سائز کی اچھی کوالٹی کی ونڈو تیار ہو جاتی ہے. 4 ونڈو پر آپ کا 1,20,000 خرچ ہو جائے گا. اس کے بعد میرا خیال ہے کہ کوئی چیز بچ نہیں گئی جو ہم نے اپنے اس ٹوٹل میں شامل نہ کی ہو. 5 مرلہ سنگل سٹوری گھر 2024 اگست میں پاکستان کے اندر آپ کا تعمیر ہو جائے گا 37 لاکھ روپے سے لے کر 39 لاکھ روپے میں. اگر آپ کسی بڑی سوسائٹی میں رہتے ہیں جیسے کہ بیریا ٹاؤن ہے, DHA فیز ہے, جو اور بے شمار سوسائٹیز ہیں بڑے سٹیز میں, اگر آپ کے ایریا ان بڑی سوسائٹی میں ہے تو پھر ان کے اپنے رول اور لا ہوتے ہیں. وہ بولتے ہیں بھائی آپ نے اتنا سریا نیچے ڈالنا ہے, اتنا سریا دیواروں میں ڈالنا ہے, اتنا سریا آپ نے چھت کے اوپر ڈالنا ہے, سیمنٹ کی مقدار آپ نے یہ رکھنی ہے, پلر ڈالنے ہیں. ماشاءاللہ آپ سمجھ رہے ہوں گے اگر آپ بڑی سوسائٹی میں رہتے ہیں تو پھر یہ آپ کا خرچہ کئی گنا اور بڑھ جائے گا. اگر آپ چھوٹے سٹیز میں رہتے ہیں کہ نارمل 5 مرلہ سنگل سٹوری گھر بنوانا چاہتے ہیں,
آپ اس کی بنیادوں میں سر یہ ڈالتے ہیں یا نہیں ڈالتے، کوئی آس پاس والا آپ کو پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی گورنمنٹ کا بندہ آپ کو پوچھنے والا نہیں ہے، تو پھر آپ کا 37 لاکھ روپے سے لے کر 39 لاکھ روپے میں 5 مرلے کا انشاءاللہ اچھا گھر تعمیر ہو جائے گا۔ اگر آپ کو سوسائٹی والے پوچھنے والے ہیں، گورنمنٹ پوچھنے والی ہے، ہاؤسنگ والے پوچھنے والے ہیں، تو پھر آپ کا یہ خرچہ کئی گنا بڑھ جائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ زاہد بھائی کے چینل کو ضرور آپ نے سپورٹ کرنا ہے، سبسکرائب کر کے، ویڈیو لائک کر کے، کمنٹس کر کے، بات پسند آئے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔